سورة ناس آية 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من شر الوسواس الخناس. وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو بار بار پلٹ کر آتا ہے۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شیطان انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ شیطان انسان کے مقابلے میں کبھی بھی ہار نہیں مانتا۔ پلٹ پلٹ کر انسان کے دل پر وسوسہ ڈالنے کے لیے حملہ کرتا ہے۔ اگر انسان کو اللہ کی یاد میں پاتا ہے تو پلٹ جاتا ہے اور پلٹ کر پھر حملہ کرتا ہے۔ جو ہی انسان اللہ کی یاد سے غافل ہوتا ہے، یہ اس کو اپنا شکار بنا لیتا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں ہم شیطان کے اس شر سے پناہ مانگتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔